अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मक्का के गर्द नवाह में ख़ज़ा और बनु बकर दो कबीले आबाद थे। इनकी आपस में बड़ी पुरानी अदावत थी। हुदैबिया में जब मुसलमानों और कुरैश में सुलह हो गई और 10 साल तक कदम जारियत का मुआहदा तय हो गया, तो ये दोनों कबीले इस तरह मुआहदे के फ़रीक बन गए कि कबीला ख़ज़ा ने मुसलमानों का और कबीला बनु बकर ने कुरैश का इत्तेहादी बनने का ऐलान कर दिया। मुआहदा जो तारीख़ में सुलह हुदैबिया के नाम से मशहूर हुआ, ख़ज़ा और बनु बकर के लिए यूँ फ़ायदेमंद साबित हुआ कि दोनों कबीलों की आए दिन की लड़ाई या बंद हो गई। अचानक यूँ हुआ कि बनु बकर ने एक रात ख़ज़ा की एक बस्ती पर हमला कर दिया। ये कोई भी नहीं जान सका कि बनु बकर ने मुआहदा क्यों तोड़ दिया है। एक रिवायत है कि इसके पीछे अबू सुफियान की बीवी हुंद का हाथ था। ख़ज़ा चूँकि मुसलमानों के इत्तेहादी थे, इसलिए हुंद ने इस तवक्को पर ख़ज़ा बनु बकर पर हमला करेंगे तो कुरैश मुसलमानों पर हमला कर देंगे। ख़ज़ा का सरदार अपने साथ 2-3 आदमी लेकर मदीना चला गया। ख़ज़ा एक गैर मुस्लिम कबीला था। ख़ज़ा के ये आदमी हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर में पहुँचे और आपको बताया कि बनु बकर ने कुरैश की पुश्त पनाही से हमला किया था और कुरैश के कुछ जंगजू भी इस हमले में शरीक थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रद्द अमल बड़ा ही शदीद था। अगर मामला सिर्फ बनु बकर और ख़ज़ा के आपस की लड़ाई का होता तो हुजूर शायद कुछ और फ़ैसला करते, लेकिन बनु बकर के हमले में कुरैश के नामी गिरामी सालार इकरमा और सफ़वान भी शामिल थे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुआहिदा की खिलाफ वर्जी की ज़िम्मेदारी अहले कुरैश पर आयद होती है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जाने के बाद इन अल्फाज में हुक्म दिया कि मक्का पर हमले के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में फ़ौज तैयार की जाए। आपके हुक्म में ख़ास तौर पर शामिल था कि जंगी तैयारी इतने बड़े पैमाने पर हो कि मक्का वालों को फ़ैसला कुन शिकस्त देकर कुरैश को हमेशा के लिए तय कर लिया जाए। इसके अलावा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कूच बहुत तेज़ होगा और इसे ऐसा खुफिया रखा जाएगा कि मक्का वालों को बेखबरी में दबोच लिया जाए या मक्का के करीब इतनी तेज़ी से पहुंचा जाए कि कुरैश को मोहलत न मिल सके कि वो अपने इत्तेहादी कबाइल को मदद के लिए बुला सके। मदीना में मुसलमानों ने रातों को भी सोना छोड़ दिया। जिधर देखो तीर तैयार हो रहे थे। तीरों से भरी तरकशों के अंबार लगते जा रहे थे। बर्चियाँ बन रही थी। घोड़े और ऊँट तैयार हो रहे थे। तलवारें तेज़ हो रही थी, नई बन रही थी। औरतें और बच्चे जंगी तैयारियों में मसरूफ़ थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम भागते दौड़ते नज़र आते थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बात की खबर मिली कि एक औरत बड़ी तेज़ रफ्तार ऊँटनी पर अबू सुफियान के नाम पैगाम अपने बालों में छुपा कर ले गई। उसे अभी रास्ते में होना चाहिए था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त हज़रत अली और हज़रत ज़ुबैर को बुलाकर उस औरत और उसकी ऊँटनी की निशानियाँ बताई और उन्हें इस औरत को रास्ते में पकड़ने को भेज दिया। हज़रत अली और हज़रत ज़ुबैर के घोड़े अरबी नस्ल के थे। उन्होंने उसी वक्त घोड़े तैयार किए और एड़ लगा दी। उस वक्त सूरज गुरूब हो रहा था। दोनों शह सवार मदीने से दूर निकल गए तो सूरज गुरूब हो गया। अगले दिन का सूरज तुलू हुआ तो हज़रत अली और हज़रत ज़ुबैर के घोड़े मदीने में दाखिल हुए। उनके दरमियान एक ऊँटनी थी जिस पर एक औरत सवार थी। मदीने के कई लोगों ने इस औरत को पहचान लिया। उसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गए। उसके बालों से जो पैगाम निकला था वो हुजूर के हवाले किया गया। आपने पैगाम पढ़ा तो आपका चेहरा लाल हो गया। ये बड़ा ही ख़तरनाक पैगाम था। इस औरत ने इकबाल जुर्म कर लिया और पैगाम देने वाले यहूदी का नाम बता दिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत को सज़ाए मौत दी, लेकिन यहूदी उसके घर से गायब हो गया था। अगर ये पैगाम मक्का पहुंच जाता तो मुसलमानों का अंजाम बहुत बुरा होता। मक्का पर फ़ौज कशी की क़यादत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे। रसूलुल्लाह ने तैयारियों का जायज़ा लिया और कूच का हुक्म दे दिया। इस इस्लामी लश्कर की तादाद 10,000 पियादा और सवार थी। इस लश्कर में मदीना के इर्द गिर्द के वो कबीले भी शामिल थे जो इस्लाम कबूल कर चुके थे। मौर्रिखों ने लिखा है कि ये लश्कर मक्का जा रहा था तो रास्ते में 2-3 कबीले इस लश्कर में शामिल हो गए। तकरीबन तमाम मुस्लिम और गैर मुस्लिम मौर्रिखों ने लिखा है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में इस लश्कर की पेशकदमी गैर मामूली तौर पर तेज़ थी। का पहला लश्कर था जिसकी तादाद 10,000 तक पहुँची थी। ये लश्कर मक्का के शुमाल मगरिब में एक वादी मरुल ज़ोहर में पहुँच गया जो मक्का से तकरीबन 10 मील दूर है। इस वादी का एक हिस्सा वादी फ़ातिमा भी कहलाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकसद में कामयाब हो चुके थे कि अहले मक्का को इस्लामी लश्कर की आमद की खबर ना हो। अब खबर हो भी जाती तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता था।
اب قریش دوسرے قبیلوں کو مدد کے لیے بلانے نہیں جا سکتے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی نہ کسی بحروب میں اپنے آدمی مکہ کے قریب گرد و نواح میں بھیج دیے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان سے کہا کہ جاؤ مکہ میں اعلان کر دو کہ مکہ کے وہ لوگ مسلمانوں کی تلواروں سے محفوظ رہیں گے جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائیں گے، اور وہ لوگ محفوظ رہیں گے جو مسجد میں داخل ہو جائیں گے، اور وہ لوگ محفوظ رہیں گے جو اپنے دروازے بند کر کے اپنے گھروں میں رہیں گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سالاروں سے کہا کہ مکہ میں یہ فرض کر کے داخل ہوا جائے گا کہ قریش کے دفاع میں لڑیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی فوج کو 4 حصوں میں تقسیم کیا۔ اس زمانے میں مکہ کی طرف 4 راستے جاتے تھے جو مکہ کے ارد گرد کھڑی پہاڑیوں میں سے گزرتے تھے۔ فوج کے ہر حصے کو ایک ایک راستہ دے دیا گیا۔ انہیں اپنے راستے سے مکہ شہر کی طرف پیش قدمی کرنی تھی۔ فوج کے ان حصوں میں ایک کی نفری سب سے زیادہ رکھی گئی۔ اس کی کمان ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی گئی۔ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دستے کے ساتھ رہنا تھا۔ ایک حصے کی کمان علی کے پاس تھی، ایک کے کمانڈر زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور چوتھے حصے کی کمان حضرت خالد بن ولید کے پاس تھی۔ 20 رمضان المبارک 8 ہجری کا دن تھا۔ اسلامی لشکر کے 3 حصے اپنے راستوں سے گزر کر مکہ میں داخل ہو گئے۔ کسی طرف سے ان پر ایک تیر بھی نہیں آیا۔ شہر کا کوئی دفاع نہیں تھا۔ قریش کی کوئی تلوار نیام سے نہیں نکلی۔ لوگ گھروں میں بند رہے۔ کسی کسی مکان کی چھت پر کوئی عورت یا بچے کھڑے نظر آتے تھے۔ مسلمان چوکنے تھے۔ شہر کا سکوت مشکوک اور ڈراؤنا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے اس سکوت سے طوفان اٹھنے والا ہو۔ اسلامی فوج کے 3 حصے مکہ میں داخل ہو چکے تھے۔ خالد بن ولید کا دستہ ابھی نہیں پہنچا تھا۔ خالد بن ولید کے مکہ آنے کی اطلاع ملی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلا کر پوچھا کہ اس حکم کے باوجود کہ لڑائی سے گریز کیا جائے انہوں نے قریش کے 12 آدمی کیوں مار ڈالے؟ خالد بن ولید نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ اکرمہ اور صفوان کے ساتھ قریش متعدد آدمی تھے جنہوں نے اس پر تیر برسائے۔ خالد نے یہ بھی بتایا کہ انہوں نے اکرمہ اور صفوان کو ایک موقع دیا تھا، لیکن انہوں نے تیروں کی ایک اور بوچھار پھینک دی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان سے پوچھا کہ اکرمہ اور صفوان کہاں ہے؟ ابو سفیان نے بتایا کہ وہ مکہ کے دفاع میں لڑنے کے لیے چلے گئے تھے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا کہ لڑائی خالد نے شروع نہیں کی تھی، اور اسی طرح مسلمانوں کا مکے پر قبضہ ہو چکا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مقدس کی عظیم گھڑی تو وہ تھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ میں رکھے ہوئے بتوں کی طرف توجہ دی۔ بتوں کی تعداد 360 تھی۔ ان میں ایک بت حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی تھا۔ اس بت کے ہاتھوں میں تیر تھے۔ ان تیروں سے بت خانے کے پیشوا فال نکالا کرتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک موٹی اور مضبوط لاٹھی تھی۔ آپ نے اس لاٹھی سے بت توڑنا شروع کر دیے۔ آپ اپنے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کر رہے تھے۔ آپ بت توڑتے جاتے اور بلند آواز سے کہتے جاتے، حق آیا باطل چلا گیا، بے شک باطل کو چلے جانا تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا جیسے یہ صدائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لاٹھی کی ہر ضرب سے کعبہ کی دیواروں سے اٹھ رہی ہو۔ کعبہ سے بتوں کے ٹکڑے اٹھا کر باہر پھینک دیے گئے اور کعبہ عالم اسلام کی عبادت گاہ بن گیا۔ بت صرف کعبہ میں ہی نہیں تھے، مکہ کے گرد و نواح کی بستیوں میں مندر تھے، وہاں بھی بت رکھے ہوئے تھے۔ سب سے اہم بت عزا کا تھا جو چند میل دور نخلا کے مندر میں رکھا گیا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عزا کا بت توڑنے کا کام حضرت خالد بن ولید کے سپرد کیا۔ خالد نے اپنے ساتھ 30 سوار لیے اور اس مہم پر روانہ ہو گئے۔ دوسرے مندروں کے بت توڑنے کے لیے الگ الگ حبیش روانہ کیے گئے تھے۔ حضرت خالد بن ولید نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اطلاع دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں عزا کا بت توڑ آیا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کہاں تھا یہ بت؟ خالد نے وہ مندر اور وہ کمرہ بتایا جہاں انہوں نے بت دیکھا اور توڑا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خالد تم نے عزا کا بت نہیں توڑا، واپس جاؤ اور اصلی بت توڑ کر آؤ۔ خالد کا خون کھولنے لگا۔ انہوں نے اپنے سواروں کو ساتھ لیا اور نخلا کو روانہ ہو گئے۔ حضرت خالد بن ولید مندر میں آن پہنچے اور تمام کمروں میں عزا کا بت ڈھونڈنے لگے۔ انہیں ایک بڑا ہی خوشنما کمرہ نظر آیا۔ اس کے دروازے میں کھڑے ہو کر دیکھا، عزا کا بت سامنے چبوترے پر رکھا تھا۔ اس کے گلے میں تلوار لٹک رہی تھی۔ یہ بت ویسا ہی تھا جیسا خالد پہلے توڑ گئے تھے۔ اس بت کے قدموں میں لوبان جل رہا تھا۔
کمرے کی سجاوٹ اور خوشبو سے پتہ چلا تھا کہ یہ عبادت کا کمرہ ہے۔ خالد نے دہلیز سے آگے قدم رکھا تو سانولے رنگ کی ایک جوان عورت جو بالکل برہنہ تھی خالد کے سامنے آ رکی۔ وہ رو رہی تھی اور فریادیں کرتی تھی کہ بت کو نہ توڑا جائے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ یہ عورت خالد کے ارادوں کو متزلزل کرنے کے لیے برہنہ ہو کر آئی تھی، اور اس کے رونے کا مقصد خالد کے جذبات پر اثر ڈالنے کے سوا اور کیا ہو سکتا تھا۔ خالد آگے بڑھے تو اس عورت نے بازو پھیلا کر خالد کا راستہ روک لیا۔ خالد نے نیام سے تلوار نکالی اور اس عورت پر ایسا زوردار وار کیا کہ اس کا ننگا جسم 2 حصوں میں کٹ گیا۔ خالد غصے سے بکھرے ہوئے بت تک گئے اور اس کے کئی ٹکڑے کر دیے۔ طاقت اور خوشحالی کی دیوی اپنے آپ کو ایک انسان سے نہیں بچا سکی۔ خالد مندر سے نکل کر گھوڑے پر سوار ہوئے اور ایڑ لگائی۔ ان کے سوار ان کے پیچھے جا رہے تھے۔ مکہ پہنچ کر خالد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں پہنچے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر خالد نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں عزا کا بت توڑ آیا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں خالد، اب تم نے عزا کا اصلی بت توڑا ہے، اب اس علاقے میں بت پرستی نہیں ہوگی۔ مسلمانوں کو مکہ ایک مرکز کی حیثیت سے مل گیا تھا۔ یہ سورج کی مانند تھا جس کی کرنیں دور دور تک پھیلنے لگی تھی۔ دوستو، ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ اسی طرح کی اسلامک ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔